السلام علیکم سنگت، کیا حال ہے؟ تھا ٹھیک ہو؟ خیر ہے؟ تو بھئی اسے ٹھیک ہیں، سٹ ہے لایا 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 ادا سارا جوان وقار احمد چینل کو سبسکرائب کر، سبسکرائب کرو چینل کو سبسکرائب کرو، یہ ان پڑھ بندوں سے گناہ نہیں ہوتا، گیم تو صحیح سبسکرائب کرو دا سب اینے پھر ادا سارے چینل کو سبسکرائب کرو، ائی کو اندے پہ ادا کمنٹ ہی کرائے لائک کرا شیئر کر، یہ کو جا کھڑا ہے اے سعودی ہوندے نے سارے دی یا پرینک دے دے یا دے کم یوز، اے سبسکرائب کرن کرو، لائک کرو، کمنٹ لکھو، اے سارے میرے جوان پردیس نے ویڈیو بہو پسند کرن، اس اپ سعودی عرب ہوندے نے یہ صرف پرینک دے رہا، میرے کم ہی ہوئے نہ نہ ویڈیو صحیح ہے، اے دوے پہلے ہوندے ہیں غیر ملک نے کو تقریبا 2 مہینے تھی گئے نے ہوئے پاکستان، اسا ہن آئے تے چھٹی تے ویڈیو بہو چنگا ہے، دھیاتی ماحول ہے، نظام ہے، پھول ہے، ترتیب ہے، وطن کو چھا گئی ہے، ڈوڑا سونا ڈوڑا شہر میں نہیں ان پڑھ بندہ کتا شہر ہے، یا جیرا سنگت فرمائش ہوئے دیرے ڈی جی خان ہے، اے جو انو دے فرمائش تے ڈوڑا مار دی ڈوڑا سگو نہیں ہندے ہیں بیا جیرا ٹوسے میں سو کام ہو رہے شہر مار جو شہر مار، ہاں ایندا یوٹیوب شہر تھیندے، ہاں تھیندے شہر تینو تو مار یوٹیوب یوٹیوب تے اے فیس بک تے سٹ لازم، ہاں ہاں مائی فیس بک تے سٹ ہے یوٹیوب تے، تو شیئر ما ٹک ٹاک تے نہیں لازم، مائی ٹک ٹاک تے سب کوئی دیسی ماحول ہے گوزا، ہن رڑی تیار ہے سارے دیسی ککڑ کو در بھائی دیسی ماحول ہے، اچھا ہاں مائی دیسی ککڑ کو در، نہ نہ دیسی ماحول ہے، اس تے بندا دیسی دیہاتی بندا تے دیسا پے، اچھا تو اپ کیا چلے دارا نے، میں زوردار ٹک ٹاک، ہیں ٹک ٹاک ٹک ٹاک، ہاں میں آپ چلنا ٹک ٹاک، پہلے میرا فیس بک آ او پتہ نہیں کیویں تھا او تھی کے بند، اچھا ہن چلا میں ٹک ٹاک، ٹک ٹاک دا آئی ڈی کیا ہے تیرا، آئی ڈی دا نام، آئی ڈی دا نام مگو نہیں جاندا، اچھا اے فالوور کتنے ہیں، فالوور 204 جی، ہیں اے رات نادر کلو اسے نادر کو دورا گدا نادر دے 33 لاکھ فرنڈا نا، تو ویڈی والا 33 لاکھ 33 لاکھ، اے سارا ڈی چلے نے ٹک ٹاک اے وڈا بیرا دے دے پرینک، میں یوٹیوب دا شوقی، اے پرینک کیا ہے پرینک، پرینک چینل پرینک بڑا ٹھیک ہے، تھوڑی جی بڑا سی ایتھے بڑ دے، ہاں ایتھے پوری بڑا بڑا پرینک کیا ہے، کیا پرینک دا پتہ کہ تو وستا کیری جاتے بھائی، پرینک دا مگو پتہ کہ نہیں، میں تیرا پرینک کرو چلا اچھا پرینک کرو، چلاونا تے نہیں ہوندا او کرنا ہوندے، کیا کرنا ہے پرینک کرنا ہے، چلا بس ہیں پیٹرول سستا کرے 3 سال چھٹی آئے 150 روپے لیٹر لینا پی جونے دا اکبر دھوڑے 3 سال بعد چھٹی اندے ہیں یار، اسا جرا چھٹی تے ولدے پیوں بس این جون دی فرمائش ہے پٹرول سستا کر پہلے 70 روپے لیٹر ہے، اے نواز شریف حکومت اچھا بہو چنگا، ہن تے 2000 روپے لیٹر سٹو 2000 روپے ٹینکی فل دیندے لیٹر سٹو سخی سرور تک مسے ویندے، اچھا ہن با با سعودی دا پیسہ کیا کرن دے پٹرول سٹو، پٹرول بیا بیا پے بندے کیا کھاون بندے تو کو دیونے، اچھا تو بیٹھے کتے ہیں، میں مظفر گڑھ پہلے کتا ہوں، پہلے تھا ہی پول کلیری ہوں، اچھا والا تو پتہ ہے پول کلیری نے ڈی جی کہندہ نا ہی کنوں کیا پتہ تو پول کلیری کیری جاتا پتہ ہے سارا سے ملاقہ دے دے پورا کو ڈی جی کھان ڈی جی کھان رہے پول کلیری، میں خالی ایک بندے تو بھیجنا عمران خان دے کری ہے ویڈو، باقی نہیں دے دے او تک میں لینا باقی نہیں دے دے کیوں پتہ دیکھن لازم ہے کو اے باہر چنگا ویڈو ہے اے مول ہے درخت ہیں تو دیکھ سی نظام ایتھا ہے اے لوگ لندر کو ٹک ٹاک نہیں تھائی تھا رڑے دیکھنا تھا اے سبسکرائب پاگل ہے نے کو اگتی سارے چینل کو سبسکرائب کرو اے سبسکرائب کرو اچھا اے 22 تاریخ کو میلا ہے بھلا تو تھے کیمرہ چاہ اچھا ہاں کیوں بندے اندے ماحول چس اگر کوئی تیرے ویڈیو نہ دیکھے تو بھلا اے مارے جڑے سوئے ہیں او تیرے ٹلی دیندن اچھا اے انوٹھا لاسن سب پرپ کرے سن او والا گھنٹی کھڑکا چھڑے سر او ٹلی ہے جڑا مال دا ٹلی ایک جوان دا کال مردا پے یقین کرو ٹک ٹاک سٹار ہے
ਕਾਲ ਮਾਰਨ ਦਾ ਪਹਿਲਾ ਹੁੰਦੇ ਜੁਲਦੇ ਸੰਗਤ ਬੰਦਾ ਕੋਲੋਂ ਨਹੀਂ ਦੇ ਪਿਓ ਆਖਰੀ ਬੰਦਾ ਸਾਡਾ ਉਹਦੇ ਬਾਅਦ ਤਲਬਾਨ ਹੈ ਵਾਹ ਕਰਨ ਦਾ ਨੰਬਰ ਖੁੱਲਾ ਕੇ ਪਹਾੜ ਦਾ ਬੰਦਾ ਹੈ ਇੱਥਾਂ ਤਾਰੇ ਤੇ ਆਪਾਂ ਹੀ ਨਹੀਂ ਨਾਦਰ ਬੜਾ ਭਾਈ ਅਵਕਾਰ ਬੜਾਏ ਨੇ ਬੜਾਏ ਨਾਦਰ ਸਾਹਿਬ ਇਹਨੇ ਦੇ ਟਿਕਟੋਕ ਦੇ ਤਕਰੀਬਨ ਕੋਈ 43 33 ਲੱਖ ਫਾਲੋਅਰ ਤੇਰੇ ਫਾਲੋਅਰ ਫਾਲੋਅਰ ਲੈ ਕੇ ਲੱਖ ਫਾਲੋਅਰ 33 ਲੱਖ ਲੈ ਕੇ 3 ਮਿਲੀਅਨ 3 ਲੱਖ 33 ਲੱਖ ਲੈ ਕੇ